السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال یہ ہے کہ نماز میں آنکھیں بند رکھنا کیسا ہے اور اندھیرے میں نماز ادا ہو جائے گی یا نہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نماز میں آنکھیں کھلی رکھنا سنت ہے اور بلا وجہ آنکھیں بند رکھنا مکروہ تنزیہی ہے۔ البتہ اگر آنکھیں بند کر لینے سے خشوع اور عاجزی زیادہ ہوتی ہے تو مکروہ نہیں ہے، لیکن آنکھیں کھلی رکھ کر نماز پڑھنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ حالت قیام میں سجدے کی جگہ کو دیکھنا سنت ہے اور آنکھیں بند کرنے سے یہ سنت ترک ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے روشنی یا اندھیرے دونوں میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے اندھیرے میں بھی نماز پڑھنا منقول ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔